بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وعن أم ورقة بنت عبد الله بن حارث رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها في بيتها وجعل لها مؤذنا يؤذن لها وأمرها أن تؤم أهل دارها رواه أبو داود في كتاب الصلاة. معزز ناظرین, اس حدیث کو امام ابو داود رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی سنن کے اندر کتاب الصلاۃ میں لائے ہیں. راویہ ام ورقہ بنت عبداللہ بن الحارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, اور غالباً ایک دوسری روایت ہے جس کے راویہ ام ورقہ بنت نوفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. وہ صحیح ابو داود کی جو روایت ہے غالباً 591 اور یہ 592 نمبر کی حدیث ہے. اس حدیث کے اندر اللہ کے رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کی امامت کو جائز قرار دیا ہے, لیکن یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا عورت جو ہے مردوں کی امامت کرا سکتی ہے؟ نہیں. ام ورقہ بیان کرتی ہیں کہ اللہ کے رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر پہ ان سے ملاقات کے لیے جایا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے ایک مؤذن متعین کیا جو اذان دیتا تھا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام ورقہ سے کہا کہ اپنے گھر کی عورتوں کی امامت کرایا کرو. حدیث کے جو الفاظ ہیں وَأَمَرَهَا أَن تَؤُمَّ أَهْلَ دَارِهَا, اپنے گھر کے لوگوں کی امامت کرو, تو گھر میں عورت بھی ہوتی ہے مرد بھی ہوتے ہیں, تو یہاں سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ کیا عورت مردوں کی امامت کرا سکتی ہے؟ نہیں. اس کی وضاحت امام دارقطنی نے اپنی کتاب کے اندر, اپنی سنن کے اندر حدیث نمبر 1069 کے اندر اس بات کی وضاحت کر دی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وَتَأُمَّ نِسَاءَهَا, بڑی بہترین انداز میں, یعنی مردوں کی امامت نہیں کرانی ہے, عورتوں کی امامت عورت کرا سکتی ہے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن وہ بھی پابندی کے ساتھ نہیں. پہلی چیز. دوسری چیز, تمام عورتوں کی نہیں, بس اپنے گھر کی حد تک محدود رہے گی یہ بات. جیسا کہ مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کئی ایک مرتبہ جماعت کے ساتھ جو ہے نماز تراوی پڑھائی ہے, یا اسی طرح سے کئی ایک مرتبہ فرض نماز بھی جماعت کے ساتھ آپ نے امامت کرائی ہے, تو ان تمام روایت سے پتہ چلتا ہے کہ عورت عورت کی امامت کرا سکتی ہے, لیکن مرد کی امامت نہیں کرا سکتی ہے. کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس کے اندر ارشاد فرمایا الرجال قوامون علی النساء, چونکہ اس آیت کریمہ کو جو مفہوم ہے کہ مرد جو ہے یہ عورتوں پر حاکم ہے, عورت جو ہے مردوں پر حکومت نہیں کر سکتی ہے. اب عورت اگر سیاست میں آتی ہے تو ظاہری بات ہے اس کو سب پر حکومت کرنی ہوگی. جیسا کہ ملکہ سبا کے بارے میں حضرت سلیمان علیہ السلام نے دعوت توحید دی تھی, اسلام قبول کرنے کی دعوت دی تھی, اسلام قبول کرنے کے بعد میں ملکہ سبا کے بارے میں یہ ثابت نہیں ہے کہ ملکہ سبا نے جب اسلام قبول کر لیا کیا اس کے بعد بھی حکومت کی تھی, نہیں, اس کا ثبوت نہیں ملتا ہے. لہٰذا ان تمام براہین سے واضح ہوتا ہے کہ عورت کو سیاست میں حصہ نہیں لینا چاہیے. اسی طرح سے عورت اور اگر کوئی دوسرا راستہ اختیار کرتی ہے جس میں مردوں پر اس کی حکومت قائم ہو سکتی ہے, تو ایسے راستوں کے اختیار کرنے سے عورتوں کو احتیاط برتنا چاہیے. واللہ اعلم بالصواب.